سمك. بہت پیارا. آپ کے ہاتھ میں اور بھی پیارا لگتا ہے. ماں تھوڑی جذباتی ہے لیکن ان کا غصہ غلط نہیں. میم آپ اس سے جا کر مل لو. وہ تو اپنے روم میں چلے گی. آپ پلیز پریشان مت ہو. آپ کا منہ دکھائے گا گفٹ. بہت پیارا. آپ کے ہاتھ میں اور بھی پیارا لگتا ہے. ملتی نہیں.